صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کی حقیقت کیا ہے اس پر اللہ نے تاریخ کیا ہے اس کا فلسفہ کیا ہے آپ نے آسمان سے فرشتہ ابراہیم علیہ السلام کی اللہ نے ابا ابراہیم الحمد بس یہ بات پوری ہو گئی تیری بات اور ہمیں قربانی کی جنت سے کیا فائدہ ہوگا جیسے ذبح کر یہ آنکھ شالی من الحسنہ فرمایا کہ ہر ایک جانور کے بال کے بدلے میں تمہیں ایک نیکی ملے گی اور ایک روایت میں آتا ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ملے گی اور ایک گناہ معاف ہوگا اور ایک درجہ جو کلمات